बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज है 12 रबीउल अव्वल, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासआदत का दिन। हम यहाँ पे आपके सामने चंद अशआर रखते हैं। कशफ दुजा बिजमालिही हसनात जमीउ खिसालिही। ये शेख सादी के 3 मिसरे थे। एक और मिसरा चाहिए था इसको मुकम्मल करने के लिए, लेकिन शेख सादी कहते हैं कि मैं सोच रहा था कि इसके आगे मैं क्या लिखूं। उनके जहन में कुछ भी नहीं आ रहा था। और फिर ये हुआ कि वो सो रहे थे कि उनको ख्वाब में बशारत होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं, उनको जगाते हैं, उनको बिठाते हैं, उन्हें कहते हैं कि शेख मुझे अपना कलाम सुनाइए। तो शेख सादी अपना कलाम सुनाते हैं। क्या सुनाते हैं वो आपके सामने रखे 3 मिसरे, लेकिन चौथा मिसरा उनके पास चूँकि नहीं था, उनके जहन में नहीं आ रहा था। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फरमाया गया और वो चौथा मिसरा था, सल्लू अलैहि व आलिहि सल्लू अलैहि व आलिहि। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये था शेख सादी का कलाम जो आपके सामने पेश किया। आज नबी अकरम सरकार दो जहां ताजदार मदीना आपका आज वलादत बासआदत का दिन है। खालिक़ कायनात मालिक अर्ज़-ओ-समा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा बनाया कि ना इससे पहले ऐसा कोई बनाया और ना बाद में कोई बनाएगा। सबसे आला, सबसे अजमल, सबसे अफजल, सबसे अकमल, सबसे अरफा, सबसे अनवर, सबसे आलम, सबसे असब, सबसे अनसब तमाम कलमात मिलकर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को बयान करने से कासिर हैं। अगर सारे जहान के जिन्नो इनस मिलकर भी ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस और सीरत तैयबा के बारे में लिखना शुरू करें तो ज़िंदगियां ख़त्म हो जाएं, मगर रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का कोई एक बाब भी मुकम्मल नहीं हो सकेगा। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया है। जिस हस्ती का ज़िक्र मौलाए कायनात बुलंद करे, जिस हस्ती पर अल्लाह ताला की ज़ात दरूद व सलाम भेजे, जिस हस्ती का ज़िक्र अल्लाह रहमान व रहीम सारी आसमानी किताबों में करे, जिस हस्ती का चलना फिरना उठना बैठना सोना जागना करवट लेना खाना पीना मोमिनीन के लिए बाइस नजात, बाइस शिफा, बाइस रहमत, बाइस सवाब, बाइस हिकमत, बाइस दानाई हो। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात किबरिया को मोमिनीन के लिए बाइस शफात बनाया हो। इस हस्ती का मकाम अल्लाह और अल्लाह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। फिर इस हस्ती के मुतल्लक सब कुछ लिखना इंसानों और जिन्नों के बस की बात नहीं। अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार खसूसियात अता फरमाई हैं, जिनको लिखना तो दरकनार सारे जहान के आदमी और जिन मिलकर भी नहीं गिन सकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस अल्फाज और उनकी ताबीरात से बहुत बुलंद बाला तर है। आप कायनात का मजमुआ हुस्न है। आपका कद ना ज़्यादा लंबा था ना पस्त, माथा कुशादा था, सर बहुत खूबसूरती के साथ बड़ा था, आपके बाल नीम घुंघराले थे, आपकी भवें गोल खूबसूरत थीं, जहाँ वो मिलती हैं वहाँ
بال نہ تھے، وہاں ایک رگ تھی جو کہ غصے میں پھڑکتی تھی۔ آنکھ مبارک کے بارے میں ہے کہ آپ کی آنکھیں لمبی خوبصورت سرخ ڈوروں سے مزین تھی، موٹی اور سیاہ سفیدی انتہائی سفید، آپ کی پلکیں بڑی دراز، آپ کی ناک مبارک آگے سے تھوڑا سا اٹھا ہوا اور نتنوں سے باریک ایک نور کا حلہ تھا جو ناک پر چھایا رہتا تھا۔ آپ کے ہونٹ انتہائی خوبصورت تراشیدہ، تھوڑے سے دبانے کی چوڑائی کے ساتھ، دانت بڑے خوبصورت متوازی اور ان میں کسی قسم کی کوئی بے ربطگی نہ تھی، انتہائی باہم مربوط پہلے 4 دانتوں میں خلا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے تو دانتوں سے نور نکلتا ہوا سامنے پڑتا تھا، گال مبارک نہ پچکے ہوئے نہ ابھرے ہوئے، چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمکتا ہوا گول تھا، داڑھی مبارک گھنی تھی۔ مبارک رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں نے ایک نوجوان دیکھا، بڑا صاف ستھرا، حسین، سفید چمکتا چہرہ، جیسے کلیوں میں ایک تازگی ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ چمکتا تھا نوخیز کلیوں کی طرح، اور فرماتی ہیں کہ آپ ایسے موٹے تھے کہ نظروں میں جچے نہیں، اور نہ ایسے دبلے اور کمزور تھے کہ بے روب ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وسیم و قسیم تھے۔ عربی زبان میں وسیم بھی خوبصورت کو کہتے ہیں اور قسیم بھی خوبصورت کو کہتے ہیں۔ وسیم وہ خوبصورت ہوتا ہے جسے جتنا دیکھیں اس کا حسن اتنا بڑھتا ہے جسے دیکھتے ہوئے آنکھ نہ بھرے۔ قسیم اسے کہتے ہیں جس کا ہر عضو الگ الگ حسن کی ترجمانی کرتا ہو، جس کا ہر عضو حسن میں کامل اور اکمل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر کا لقب دیا۔ یہ لقب صرف آپ کو ہی نہیں دیا گیا، جس کا مطلب ہے روشن چراغ۔ آپ کے آفتاب کی کرنیں سب سے پہلے اصحاب رسول پر پڑی، پھر تمام دنیا پر پھیل گئیں، اور انہی کرنوں کی بدولت دنیا کے تمام خطے پر اسلام پھیل گیا، اور ان کرنوں نے چپا چپا پر ہدایت کا نور پھیلا دیا۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال میں سے بہت تھوڑا سا ظاہر فرمایا۔ اگر سارا ظاہر فرماتے تو آنکھیں اس کو برداشت نہ کر سکتیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا سارا حسن ظاہر کیا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کی چند جھلکیاں دکھائی گئیں اور باقی سب مستور رہیں۔ کوئی آنکھ ایسی نہ تھی جو اس جمال کی تاب لا سکتی۔ اس لیے ہم وہی کچھ کہتے ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر ہم تک پہنچایا۔ برا بن عازب رضی اللہ عنہ کی اس بات کو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ شاعر رسول نے ان الفاظ میں بیان کیا، آپ جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا، آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا، آپ ہر عیب سے پاک پیدا ہوئے، آپ ایسے پیدا ہوئے جیسے آپ نے خود اپنے آپ کو چاہا ہو۔ یہاں شاعر کا تخیل اتنی بلندی پر گیا کہ قیامت تک آنے والے نعت خوان وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ ساری دنیا کا نعتیہ کلام ایک پلڑے میں اور ایک مصرع دوسرے پلڑے میں ہو تو اس کا وزن زیادہ ہے۔ غرض یہ کہ آپ کے اسوہ حسنہ پر عمل پیرا ہو کر ہی ہم دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں سب سے زیادہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پیدا فرمائے، اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت و کردار کو اپنا کر دین اسلام کی تبلیغ و ترویج اور معاشرے کی اصلاح کا ذریعہ بنائے۔ چلتے چلتے تھوڑی سی وضاحت کرتے ہیں کہ رحمت للعالمین لکھتے ہوئے درمیان میں الف بھی کچھ لوگ ڈال دیتے ہیں جو نہیں ڈالنا، کیونکہ قرآن کریم میں جس طرح سے رحمت للعالمین لکھا گیا ہے، رحمت اور عالمین کے درمیان الف نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔